بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. معزز سامعین، السلام علیکم. وظائف دھیرہ یوٹیوب چینل میں آپ لوگوں کو خوش آمدید کہتی ہوں. سب سے پہلے آپ لوگوں سے چھوٹی سی ریکویسٹ ہے، اگر آپ لوگ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور مزید اپڈیٹس کے لیے ساتھ لگے گھنٹی کے بٹن کو ضرور دبائیے، تاکہ آنے والی ہر نئی عملیات، اچھی ویڈیو نوٹیفیکیشن کے ذریعے آپ لوگوں تک بر وقت پہنچتی رہے، اور آپ ان پر عمل کر کے اپنی زندگی کی خوشیاں، مقصد اور مرادیں پا سکیں. سامعین، آج میں پیار محبت پیدا کرنے کا جو عمل آپ لوگوں کے لیے لائی ہوں، یہ عمل بہت ہی مجرب ہے. انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے اللہ تعالیٰ آپ پر اپنی رحمتیں خاص کریں گے. اس آیت کی برکت سے دو دلوں کو جوڑا جائے گا. مزہ سامعین، اگر آپ کسی کو پسند کرتے ہیں اور آپ اسے حاصل کرنا چاہتے ہیں تو آپ یہ عمل کریں. انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے آپ اس کے دل میں اپنے لیے مقام پیدا کر سکیں گے، جگہ پیدا کر سکیں گے. معزز سامعین، اگر میاں بیوی میں لڑائی ہے، کھٹپٹ ہے اور ان میں نااتفاقی ہے، اور میاں بیوی کو نہیں چاہتا یا وہ کسی اور میں انٹرسٹڈ ہو گیا ہے، اسے گھر سے نکال دیا ہے، لڑائی جھگڑے اس قدر ہو گئے ہیں کہ طلاق تک نوبت آ گئی ہے، معزز سامعین آپ یہ وظیفہ کریں، خدا تعالیٰ پر توکل رکھیں. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ پر اپنی رحمتیں خاص کریں گے. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس کے دل کو بے چین بے قرار کر دیں گے، آپ کی محبت اس کے دل میں بھر دیں گے، وہ خود آپ کی طرف راغب ہوگا، خود آئے گا. مزہ سامین، یہ بہت ہی مجرب وظیفہ ہے. تو چلیے بڑھتے ہیں اپنے وظیفے کی طرف. وظیفے کی اجازت کے لیے ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ میں اپنا نام لکھیں. میں آپ کو وظیفے کی اجازت دوں گی اور آپ لوگوں کے لیے دعا بھی کروں گی. اللہ میرے ہر بہن بھائی کو، ہر عمل کرنے والے کو اس وظیفے کی توجہ سے کامیاب و کامران فرمائے، اور جو کوئی بھی جہاں بھی کوئی عمل کر رہا ہے، وظائف کر رہا ہے، اللہ سب کو کامیاب و کامران فرمائے، ان کی خواہشات کو پورا کرے، ان کی زندگیوں میں خوشیاں لائیں. آمین ثم آمین. معزز سامعین، وظیفہ اللہ تعالیٰ کے مبارک، مقدس، پاک، مطہر نام سے ہے. آپ نے اللہ تعالیٰ کا مبارک نام یا لطیف یا جامع، یا لطیف یا جامع، اسے کسی بھی نماز کے بعد 313 مرتبہ پڑھنا ہے. اگر محبوب یا شوہر کی تصویر آپ کے پاس ہے تو اس کے اوپر پھونک مار دیں، اگر تصویر نہیں ہے تو میٹھی چیز پہ دم کر کے کھلا دیں. اگر میٹھی چیز پر دم کر کے بھی نہیں کھلا سکتی تو آپ اس کا تصور کر کے ایسے ہی فضا میں پھونک مار دیں، تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس کا دل موم کر دیں گے، اس کے دل کو آپ کے لیے بے چین کر دیں گے، بے قرار کر دیں گے، اور وہ خود آپ کی طرف راغب ہوگا. اگر وہ اس کنٹری میں ہے تب بھی آپ کر سکتے ہیں، آؤٹ آف سٹی ہے، آؤٹ آف کنٹری ہے تب بھی آپ کر سکتے ہیں، جہاں بھی ہے. اللہ تعالیٰ کے کلام میں اس قدر شفا ہے، اس قدر برکت ہے، اس میں کسی فاصلے کی کوئی وقت نہیں، چاہے جتنا ہی فاصلہ ہو. یہ اتنا طاقتور کلام ہے، یہ رحمان کا کلام ہے، یہ کہ شیطانی کلام نہیں ہے کہ جس میں تاثیر نہ ہو، جس میں سامنے ہونا ضروری ہے، جس میں قربت ضروری ہے. معزز سامعین، اگر آپ یہ دور بھی ہیں تو یہ اتنا پاورفل کلام ہے. انشاءاللہ اس کلام کی برکت سے اللہ تعالیٰ آپ کے دلوں کو جوڑ دیں گے، آپ کے دلوں میں جو بھی بغض ہے وہ ختم کر دیں گے، اس کے دل کو آپ کی محبت سے لبریز کر دیں گے. انشاءاللہ ثم انشاءاللہ. تھینکس فار واچنگ. آخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.